پانچ اگست کو جب ہم نے سنا ہے آرٹیکل کو کچھ کیا ہے انہوں نے تو سارا کچھ ٹھپ وہیں سے رہ گیا اور ہم نے کہا اب بس سکول بند ہوا. جس کو ہم کہتے ہیں ماؤنٹ ایوریسٹ. کیا کہتے ہیں؟ ماؤنٹ ایوریسٹ. اس کے بعد یہ جو ہماچل, جس محلے میں رہتا ہوں موسٹلی وہاں کے جو بچے ہیں میرے گھر پڑھنے کے لیے آتے ہیں صبح شام دن بھر, وہاں پہ یہ پروسیس چلتی رہتی ہے. تو اس کے بعد جب میں نے دیکھا کہ ان کا جو پاپولیشن کی جو ریشیو ہے انکریز ہوتی جا رہی ہے, تو ہم نے سوچا کہ ہم کہیں پہ نہ کچھ ایسا سیٹ اپ سٹارٹ کریں گے کہ جہاں پہ یہ جو بچے ہیں جو اس ٹائم اس سے دور رہتے ہیں اس سچویشن میں, یہ جو ٹینس انوائرمنٹ یہاں پہ ہے, تو ہم ان کو ایجوکیشن پرووائڈ کریں. اور ان کو ہم کہتے ہیں لیسر ہیمالیز. جو انڈین ڈیزرٹس میں کیا کرتا ہے, فلو کرتا. ہم نے موبلائز اس طرح سے کیا کہ ہم یہ جو بچے تھے ان کے گھر گئے, پہلے ان کے گھر گئے کیونکہ کمیونیکیشن سسٹم سارا ٹھپ تھا, ہم بچوں کے گھر گئے اور ان کو ایک جگہ آنے کے لیے کہا کہ جو ہمارا یہاں پہ سینٹر تھا. یہاں پہ خالی جب ہم نے انیشیٹو سٹارٹ کیا تو 5-10 بچے آئے. تو اس کے بعد میں نے بچوں سے بھی کہا اور خود بھی ہم گھر گھر بچوں کے گئے کہ جو پڑھنا چاہتا ہے اس سچویشن میں اس انوائرمنٹ میں, کیونکہ ایک تو ان کا جو دماغ ہے وہ فری رہے گا. تو اس کے بعد جو ہماری جو کوشش تھی وہ آلموسٹ وہ کامیاب ہو گئی. یہ آبجیکٹ یہاں نہیں آتا ہے لیکن یہ آتا ہے نیچے. کیوں؟ جب ہمیں ہمارا ٹیوشن سینٹر اوپن ہوا تو وہاں پہ بھی ہمیں جو اپنے پیرنٹس تھے الاؤ نہیں کرتے تھے بیکاز آف جو سیفٹی تھی ہمیں وہاں پہ نہیں ملتی تھی. بٹ لیٹر آن جو ہمارے ٹیچرز تھے وہ ہمارے پیرنٹس کے پاس آئے یہ ایشیورٹی لے کے کہ ہم اس کی رسپانسبلٹی لیتے ہیں. یہاں پہ آنے کے بعد ہمیں یہ تھوڑی سی جو ہم گھر پہ ڈپریس ہو گئے تھے اسے تھوڑا سا ریلیکس بھی ملا. بہت سنسان ہوتا ہے, ہم ڈرتے ہیں کہ سڑک پہ مطلب کچھ آرمی نہ آ جائے یا کوئی فورس نہ آ جائے ہمیں اٹھائے, ہمیں اتنا زیادہ ڈر رہتا ہے. پھر ہم مطلب گروپس میں چلتے ہیں, ہمیں ایک دوسرے کے گھر بلانا پڑتا ہے ان لوگوں کے کہ چلو ہم نکلتے ہیں. اب پتہ نہیں رہتا ہے کہ جب ہم صبح کو نکلتے ہیں کہ آگے 10 والے منٹ میں کیا ہونے والا ہے. تو اس طرح کی جو تھٹ جیسے رہتی ہے, پتہ نہیں کہاں سے پروٹیسٹرس آتے ہیں, پتہ نہیں کہاں سے جو ملٹری ہے ان کی امپوزیشن ہوتی ہے, کیونکہ ایک طرح کا جو کھو بیٹھا ہوا ہے, جو کھو بیٹھا ہوا ہے بچوں میں, جو سوسائٹی ہے لوگوں میں, تو اس کی وجہ سے ایک تھٹ جیسا رہتا ہے کہ جو ہمارا جو مشن ہے کہیں پہ اس کا کوئی مینز کی اس کی خامی نہ رہ جائے. گریوٹی اس کا ایریا کیا ہے زیادہ ایز کمپیئر ٹو دا اس کا ایریا کیا ہے کم. ہم دیکھتے ہیں, ہم